अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और क़ालत कहा तवाइफ़तुन एक गिरोह ने मिन से अहले किताबी अहले किताब में से आमिनु तुम ईमान लाओ बी साथ अल्लज़ी उसके जो उनज़िला जो नाजिल की अला ऊपर अल्लज़ीना उन लोगों पर जो आमनु ईमान लाए हैं। अहले किताब के एक गिरोह ने कहा कि तुम उस चीज़ पर ईमान लाओ जिस पर जो उन ईमान वालों के ऊपर नाजिल की गई वजह शुरू में नहारी दिन के शुरू में वक़फ़रू और तुम कुफ़र कर दो इनकार कर दो आखिरहू दिन के आखिरी हिस्से में उसका लअल्लहुम शायद कि वो यरजऊन शायद कि वो भी जो है वो लौटें या वो फिर जाएं। यानी उनकी प्लानिंग ये थी कि जो जिन पे ये ईमान ला रहे हैं उस पर दिन के सुबह के वक्त तुम भी ईमान ले आओ और जब रात आए तो फिर तुम जो है कहो कि हमें तो इस दीन में कुछ नज़र नहीं आया और तुम इससे इनकारी हो जाओ तो तुम्हारी बात सुन के शायद मुसलमान भी सोचने पर मजबूर हो जाए कि ये दीन जो है ये सच्चा नहीं है। और ला ना तो मिनू तुम ईमान लाओ या यकीन करो इल्ला मगर लिए मन उसके जो ताबेआ जो पैरोकार हुए दीनकुम तुम्हारे दीन के और तुम सिर्फ उसी पर यकीन रखो जो तुम्हारे दीन का पैरोकार हुआ। कुल कह दीजिए इन्ना बेशक अलहुदा खुदा हदायत है अल्लाह की। कह दीजिए कि बेशक हदायत तो अल्लाह ही की हदायत है। अगर यूता अगर दिया जाए आहदुन किसी एक को मिसला मिसल या मानित माँ उसके जो उती तुम जो तुम दिए गए हो और या युहाजुकुम वो तुमसे झगड़ेंगे इंदा नज़दीक रब्बेकुम तुम्हारे रब के पास। और अगर जो है किसी एक को ऐसा दिया जाए जैसा कि तुम दिए गए हो या ये कि तुमसे अपने रब के नज़दीक जो है वो तुमसे झगड़ेंगे। कुल कह दीजिए इन्ना बेशक अल्फ़ज़ला फ़ज़ल बियदी बी साथ यदी यद कहते हैं हाथ को अल्लाह के हाथ में है तो कह दीजिए कि बेशक फ़ज़ल अल्लाह के हाथ में है। यूती ही वो देता है ही इसको मन जिसको यशाऊ वो चाहता है कि वो जिसको चाहता है ये फ़ज़ल देता है। और अल्लाह वासिउन वुसअत वाला है अलीम और खूब जानने वाला है। और अल्लाह बड़ी वुसअत वाला भी है और जानने वाला भी है। यख्तसु वो मखसूस करता है ख़ास करता है बी साथ रहमत ही अपनी रहमत के साथ। अब बी रहमत ही तीन अल्फाज का मजमूआ बी साथ रहमत रहमत और ही उसकी अपनी रहमत के साथ मखसूस या खालिस करता है मन जिसको यशाऊ वो चाहता है तो वो जिसको चाहता है अपनी रहमत के साथ खालिस कर लेता है। वल्लाहु और अल्लाह ज़ू फ़ज़ल साहिब फ़ज़ल अज़ीम बहुत बड़ा और अल्लाह बहुत बड़ा साहिब फ़ज़ल है। और मिन से अहले किताब में से मन वो हैं कि इन अगर ता मन हो तो उनको दे दे बी किन तारिन एक ढेर जो है सोने चांदी का यू अद्दी ही तो वो उसको भी लौटा देंगे वापस कर देंगे इलेका आपको। और अहले किताब में से कुछ ऐसे भी हैं कि अगर आप अमानतन उनके पास एक ढेर सोने चांदी का रखवा दें तो वो उसको आपको लौटा देंगे। और मिन हम उनमें से मन ऐसे भी हैं इन अगर ता मन हो आप अमानत रखवाएं उनके पास। तामन हो तीन अल्फाज का मजमूआ ता आपके लिए मन हो अमानत और हो उसको अगर आप उनके पास अमानत रखवाएंगे 20 दिनारी एक दिनार भी अमानत रखवाएंगे ला नहीं यू अद्दी तो वो लौटाएंगे इसको इलेका आपको। और उनमें से बात ऐसे भी हैं कि अगर आप एक दिनार भी अमानतन उनके पास रखवा दें तो वो उसको आपको नहीं लौटाएंगे। इल्ला मगर माँ दुमता अगर आप मुसलसल रहें अलैहा उनके सर पर क़ाइमन खड़े मगर ये कि अगर आप मुसलसल उनके सर पे जो है वो खड़े रहें तो फिर शायद लौटा दें। ज़ालिका ये 20 अन्ना हम इस वजह से अन्ना बेशक हम वो क़ालू कहते हैं ये इस वजह से कि बेशक वो कहते हैं लईसा नहीं है अलैना हम पर फ़ी में उम्मियों के बारे में सबील कोई गुनाह या कोई राह
یعنی ہم پر امیوں کے بارے میں کوئی پوچھ گچھ جو ہے وہ نہیں ہونی۔ وہ اور یقولون، اور وہ کہتے ہیں اللہ اوپر اللہ ہی اللہ کے، الکذب جھوٹ، اور وہ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، وہم اور وہ یعلمون حالانکہ وہ جانتے ہیں۔ بھلا کیوں نہیں، من جو شخص اوفا پورا کرے گا، 20 آدھی اپنا وعدہ، جو شخص بھی اپنا وعدہ پورا کرے گا، واتقا اور وہ ڈرے اللہ سے، واپس انا بے شک اللہ یحبو محبت رکھتا ہے المتقین متقیوں سے۔ تو بس جو بھی اپنا وعدہ پورا کرے گا اور اللہ سے ڈرے گا تو بے شک اللہ بھی متقیوں سے محبت رکھتا ہے۔ انا بے شک اللہ زینہ وہ جو یشترون جو خریدتے ہیں، 20 عہدی وعدہ اللہ ہی اللہ کا، وا اور ایمانہم اور قسموں کے عوض ثمنن معاوضہ قلیلاً تھوڑا، جو لوگ خرید لیتے ہیں اللہ کا وعدہ اپنی قسموں کے عوض تھوڑی قیمت پر، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، لا نہیں خلاق کا کوئی حصہ، لا لیے ہم ان کے فی میں آخرتی آخرت میں، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ وا اور لانا یکلموہم کلام کرے گا، ہم ان سے اللہ اور اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا۔ وا اور لانا ینظرو دیکھے گا الیہم ان کی طرف، یوم قیامت قیامت کے دن، ولا اور نہ یزکیہم اور نہ ہی ان کو پاک کرے گا۔ تو ایسے لوگوں سے اللہ نہ قیامت والے دن نہ تو کلام کرے گا بلکہ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں اور نہ ہی ان کو پاک کرے گا۔ وا اور لا لیے ہم ان کے عذاب ہے، علیم دردناک، اور ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے۔ وا اور انا بے شک من ہم ان میں سے، لا البتہ فریقن ایک گروہ ایسا ہے، فریق ایسے ہیں کچھ، یلونا جو موڑتے ہیں، السنتہم اپنی زبانوں کو، لسان ہے زبان، اور ہم جو ہے اپنی زبانوں کو موڑتے ہیں، کتاب کے ساتھ، اور کچھ ایک گروہ ایسا ہے جو اپنی زبانوں کو کتاب پڑھتے ہوئے موڑتا ہے، لی تاکہ تحسبوہ تاکہ تم سمجھو اس کو، من سے کتاب میں سے پڑھ رہا ہے، کہ وہ اس طرح سے بول رہے ہوتے ہیں کہ لگتا ہے کہ جیسے وہ کتاب میں سے کچھ پڑھ رہے ہیں۔ وا اور ما نہیں ہوا وہ من سے کتاب حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں ہے۔ وا اور یقولون وہ کہتے ہیں، ہوا وہ من سے اندہ نزدیک اللہ کی طرف سے ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نزدیک سے ہے۔ وا اور ما نہیں ہوا وہ ہوتا من سے اندہ نزدیک اللہ کی طرف سے، اور حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا۔ وا اور یقولون وہ کہتے ہیں اللہ اوپر اللہ کے اوپر، الکاذبہ جھوٹ، اور وہ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ وا اور ہم وہ جب کہ وہ یعلمون جب کہ وہ جانتے بھی ہوتے ہیں، ما نہیں کانا ہے، لیے بشرن کسی بشر کے، ان یہ کہ یوتی یاہو کے دے اس کو، یوتی عطا کرے ہو اس کو، اللہ کتاب وا اور حکمہ اور حکم، و نبوتا اور نبوت، کہ اللہ کے لیے نہیں ہے کہ وہ کسی کو کتاب و حکمت اور نبوت دے، ثم پھر یقولو وہ کہے، لیے نہ سے لوگوں کے، کونو تم ہو جو عبادن بندے، لی میرے، من سے دونی علاوہ یا چھوڑ کے اللہ کو، کہ کسی بشر کا یہ لائق نہیں ہے کہ اللہ اس کو کتاب و حکمت اور نبوت دے اور پھر وہ لوگوں سے یہ کہنے لگے کہ تم میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کے۔ وا اور لیکن کونو وہ تو کہے گا کہ تم ہو جو ربانی جین رب والے، بلکہ وہ تو یہ کہے گا کہ تم رب کے بندے بنو، بھی اس وجہ سے ماں جو کن تم ہو تم تو علمونا جو تم تعلیم دیتے ہو، کتاب کی اس وجہ سے کہ تم کتاب کی تعلیم دیتے ہو، وہ اور بھی اس وجہ سے ماں جو کن تم ہو تم تدرسون اور جو تم پڑھتے ہو، اور اس وجہ سے کہ تم کتاب کی تعلیم بھی دیتے ہو اور تم خود بھی اس کو پڑھتے ہو۔ وا اور لا نہیں یامرکم وہ تم کو حکم دے گا۔ اب یامرکم میں جو امر ہوتا ہے نا، اردو میں بھی فعل امر، کہ نہیں وہ امر دے گا تم کو حکم دے گا، ان یہ کہ تتخذو تم بنا لو، الملائکۃ
فرشتوں کو، والنبیین اور نبیوں کو، اربابن رب، اور وہ تم کو ہرگز اس چیز کا حکم نہیں دے گا کہ تم فرشتوں اور نبیوں کو رب بنا لو۔ کیا یامرکم، کیا وہ تم کو حکم دے گا، بھی ساتھ کفر کا، کیا وہ تم کو کفر کا حکم دے گا، بعد اس جب انتم ہو تم مسلمون، جب کہ تم مسلمان ہو، تو کیا وہ تمہیں مسلمان ہونے کے بعد کفر کا حکم دے گا؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔